आज से कुछ साल पहले साइंसदानों ने दो बंदरों पर एक तजर्बा किया। उसमें एक बंदर को उन्होंने अच्छा और उम्दा केला दिया और दूसरे बंदर को उन्होंने खराब और मुरझाया हुआ केला दिया। तो जिस बंदर को खराब केला मिला था उसने केला पकड़ के शोर मचाना शुरू कर दिया और बाकी बंदरों के पास गया और उनको बोला कि ये देखो, ये मेरे साथ जुल्म हुआ है, ये मुझे इन्होंने खराब केला दिया है। उसकी बात सुनकर तमाम बंदर शोर मचाना शुरू हो गए। तो साइंसदानों ने जब उनको वापस खराब केला देकर वापस लेकर उसको नया केला दिया अच्छा और उम्दा क्वालिटी का, तो वो चुप हो गए। तो इससे पाकिस्तानियों हमको ये समझने की ज़रूरत है कि हमारा निज़ाम इंसाफ तबाह हो चुका है। और उसकी ताज़ा मिसाल है नाज़म जोखियों का कत्ल का मरकज़ी मुजरम जाम करीम और जाम अवैस, जो कि बैरून मुल्क ज़मानत करवा कर फरार हो गए थे। आजकल वो एतमाद का वोट डालने आज वो पाकिस्तान आ गए हैं। और पाकिस्तान में उसकी बेवा ने कहा है कि मैं केस लड़ नहीं सकती, इसलिए मैं इनको माफ़ करती हूँ। तो ये हमारे निज़ाम इंसाफ के मुंह पे तमाचा है। और ना सिर्फ निज़ाम इंसाफ के मुंह पर तमाचा है, बल्कि ये इमरान खान के मुंह पर तमाचा है। इमरान खान साहब, आप 3 साल हुकूमत में रहे हैं और आपने इंसाफ का निज़ाम ठीक नहीं किया। और ये तमाचा उन तमाम लिबरल आंटियों और मोमबत्ती माफिया के नाम है, जो कि औरत के हकूक़ पर, अगर वो औरत के हकूक़ इस्लाम के ख़िलाफ़ हों तो वो आवाम को लेकर बाहर सड़कों पे निकल आती है। ये उनके मुंह पर ज़ोर का तमाचा है कि एक औरत की खबर आई है अखबार के अंदर कि मैं अकेली होकर ये केस नहीं लड़ सकती। तो ये तमाचा है उन तमाम सेकुलर तबकों के मुंह के ऊपर जो कहते हैं कि हम पाकिस्तान में औरत को आज़ादी दिलवाएंगे और औरत को वो तमाम हकूक दिलवाएंगे। ये तमाचा है उन तमाम सेकुलर और लिबरल आंटियों के मुंह के ऊपर कि जाम कमाल जो एतमाद का वोट डालने तो पाकिस्तान आ गया है, लेकिन पाकिस्तान का निज़ाम इंसाफ इतना काबिल नहीं है कि वो उनको पकड़ सके। इमरान खान साहब, आप जब बैरून मुल्क जाते हैं आप बोलते हैं मैंने $50,000 में दौरा मुकम्मल किया है, जबकि नवाज शरीफ इस दौरे के ऊपर $2 लाख लगा देता था। उससे पाकिस्तानी अवाम को कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। इमरान खान साहब, आप 2 लाख की बजाय 6 लाख भी लगा देते, पाकिस्तानी अवाम खास कर अपने टैक्स से वो दौरा आपका कामयाब करा देती। लेकिन अगर आप भी ने कम अज़ कम ये निज़ाम इंसाफ को ठीक किया होता तो ये आज आज जो खबर सुनने को मिली है ये इंतहाई बेबसी की खबर है कि उन्होंने एक तरह औरत को दबाकर अपना केस माफ़ करवा लिया है और उसके रिश्तेदारों को पैसे देकर ये खून माफ़ करवा लिया है, चाहे वो देत की रकम हो। और मेरी इल्तमास है उन तमाम मुख्तलिर हलकों के नाम, उन तमाम अहले दिल पाकिस्तानियों के नाम कि खुदारा एक ऐसा अकाउंट बनाया जाए जिसमें हर पाकिस्तानी, मैं हूं, आप हों, आपके बच्चे हों, हर पाकिस्तानी 100-200 रुपया उसमें डाले। हम 23 करोड़ पाकिस्तानी हैं। अगर हम 100-100 200-200 रुपया हर बंदा डालेगा, हर घर में अगर 4 बंदे हैं, 5 बंदे हैं, तो वो तकरीबन 22 करोड़ 23 करोड़ पाकिस्तानियों का वो हज़ारों करोड़ रुपया बन जाएगा। और वो रकम इस्तेमाल करें उस देश के लिए, उस मजलूम के ख़ानदान को देने के लिए जो किसी बड़े के ख़िलाफ़ नहीं लड़ सकते और जो पैसे लेकर अपना केस ख़त्म कर देते हैं, वापस कर देते हैं। और ये पैसे उनके लिए इस्तेमाल करें कि जो अपना केस नहीं लड़ सकते और इन जैसे बड़े उनको दबा लेते हैं। पीपल पार्टी ने आज अपने मेंबर को वापस बुला लिया है एतमाद का वोट दिलवाने के लिए, लेकिन आप सोचें कि वो बंदा एतमाद के वोट पे बिक गया है और उसने अब वापस आकर एतमाद का वोट दिया और अपनी जान छुड़वा ली। खुदारा हमको निज़ाम इंसाफ ठीक करना पड़ेगा। मेरी इल्तमास है चीफ जस्टिस साहब से, जो कि काबिल इज़्ज़त है और पाकिस्तान में इंसाफ की जिम्मेदारी उनके सर पे है। उनको चाहिए कि फ़िलहाल पाकिस्तान में ये दीद का कानून आइंदा कुछ सालों के लिए इसको मनसूख किया जाए और पाकिस्तानी कानून में ऐसी एक शिक निकाले, ऐसा एक एक्शन लें कि वो पाकिस्तान का कानून जो है वो गरीब और बेवा और ख़वातीन का केस और गरीब आवाम का केस पाकिस्तानी हुकूमत खुद लड़े और उसमें किसी को माफ़ी ना मिले जब तक कि उनको कैफरे किरदार तक ना पहुंचाया जाए। पाकिस्तान में देश का कानून आज से 5-10 साल 15 साल के लिए उसको मौकूफ़ कर दिया जाए। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ज़माने में भी ऐसा हो चुका है कि कई कानून ऐसे थे कि जो वक़्त और हालात की संगीनी को देखकर तब्दील किए गए। तो आज मेरी इल्तमास पाकिस्तान के उन मुक़्तदिर हलकों के नाम है, खुदारा इस
نظام کو بدلیں، نظام انصاف کو مضبوط بنائیں، تب جا کر پاکستان ترقی کرے گا۔ اور میری التماس ان تمام اہل دل پاکستانیوں کے نام ہے، یہ سیکولر اور لبرل جو ہے یہ ڈرامے باز، یہ صرف مسلمانوں کو، اسلام کو بدنام کرنے کے لیے، عورتوں کے سر پہ اتروانے کے لیے، ان کو ننگا کرنے کے لیے، یہ تو آ جائیں گی موم بتی اٹھا کر ہر چیز کرنے کے لیے۔ لیکن اگر کسی عورت پہ ظلم ہو رہا ہے، عورت اپنا مقدمہ نہیں لڑ سکتی، جس پہ ان کو بیرونی امداد نہیں ملے گی، تو وہ نہیں آئیں گی۔ یہ سیکولر آنٹیاں، یہ نام نہاد عورت مارچ کی جو ہے لبرل آنٹیاں، یہ تب کبھی بھی نہیں آئیں گی عورت کو انصاف دلوانے کے لیے۔ یہ تب آئیں گی جب اسلام کے خلاف بات ہوگی یا عورت کو ننگا کرنے کی بات ہوگی، تو پھر یہ باہر نکلیں گی۔ اگر یہ عورت اسلام کے خلاف بات کی ہوتی تو یہ لبرل آنٹیاں اور نام نہاد جو ہے موم بتی مافیا اس بات کو لے کر اسلام کو بدنام کرنے کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگا دیتی۔ تو آج میری التماس ان تمام اہل دل پاکستانیوں کا نام ہے کہ خدا را کوئی ایسا اکاؤنٹ بنایا جائے جس میں ہر پاکستانی 100 روپیہ ڈالے، کم از کم 100 روپیہ ڈالے، تو وہ ہزاروں کروڑ میں رقم چلی جائے گی۔ اور پھر ان جیسے ناظم جوکھیوں کے قاتل جو کہ صوبائی ممبر ہیں اور قومی اسمبلی کے ممبر ہیں، اور تمام وڈیروں کے خلاف اور ان کے خلاف جو جس پہ وہ ظلم کرے، ان کو دیت کی رقم ہمارے اکاؤنٹ سے دی جائے تاکہ ان کو انجام تک پہنچایا جائے، جو ظلم کرے اس کو انجام تک پہنچایا جائے۔ میرا دل خون کے آنسو رو رہا ہے یہ خبر سن کے کہ ایک بیوہ کہہ رہی ہے کہ میں اب یہ کیس نہیں لڑ سکتی کیونکہ میں ان سے لڑنے کے قابل نہیں ہوں، میں اپنے بچوں کی خاطر یہ کیس نہیں لڑ سکتی۔ خدا را پاکستان کی گورنمنٹ کو حرکت میں آنا چاہیے۔ عمران خان صاحب، آپ نے 3 سال عوام کے ضائع کر دی ہے، 23 کروڑ عوام کے 3 سال، تقریباً یہ 66 کروڑ سال بنتے ہیں جو آپ نے ضائع کر دیے ہیں۔ آپ نے انصاف کا نظام ٹھیک نہیں کیا۔ آپ مغرب کی بات بڑی کرتے ہیں لیکن مغرب نے انصاف کا نظام بہت ٹھیک ہے۔ مغرب میں اگر کسی پہ ظلم ہو، قتل ہو، کسی پہ زیادتی ہو، تو گورنمنٹ اس کا انصاف لینے کے لیے سامنے آتی ہے، اور اس مظلوم کو نہ وکیل کرنا پڑتا ہے اور نہ اس مظلوم کو عدالتوں کے اور آگے پیچھے کے دھکے کھانے پڑتے ہیں۔ ثبوت بھی اور گواہ بھی اور ہر چیز حکومت کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ خدا را پاکستانی عوام کو پاگل بنانا چھوڑ دے اور اس طرح کی قانون سازی کرے کہ پاکستانی غریب پاکستانی عوام پہ ظلم نہ ہو اور کم از کم انصاف کا نظام قائم ہو۔ چوری کی، ڈاکو کی، ہر طرح کی حکومت تو قائم رہ سکتی ہے لیکن بے انصافی کی حکومت نہیں قائم رہ سکتی۔ عمران خان صاحب، آپ تو انصاف والے تھے، انصاف پارٹی ہے آپ کی، اور آپ کے انصافی حکومت کے ہوتے ہوئے اتنی ناانصافی، ایک عورت کے اوپر اتنی ناانصافی، یہ شرم کی بات ہے۔ اور ان تمام سپورٹر کو اور ان تمام لوگوں کے لیے یہ شرم کی بات ہے کہ ایک عورت یہ کہہ رہی ہے کہ میں اپنا کیس نہیں لڑ سکتی، اور وہ بندہ ان کا منہ چڑھانے کے لیے آج ان کے گھر جا رہا ہے۔ پیچھے آپ خبر دیکھ لیں، وہ جس نے قتل کیا ہوا ہے وہ ان کے گھر جا کر ان کی دارسی کرنے کا سوچ رہا ہے۔ تو آپ سوچیں کہ اس بیوہ کے سر پہ، اس بیوہ پہ کیا گزرے گی، ان کے بھائیوں پہ، اس کی ماں پہ، اس کے باپ پہ کیا گزرے گی جو ایک قاتل ان کے گھر میں جا کے ان کی دارسی کر رہا ہے، وہ ان کا منہ چڑھانے کے لیے جا رہا ہے۔ خدا را اس بات پہ قابو پایا جائے۔ اور چیف جسٹس صاحب، آپ بہت محترم ہیں، اور جنرل ہمارے DGISI اور جو بھی ہمارے مقتدر حلقے ہیں، پولیس خدا را ہمارے ملک میں انصاف کا نظام بنایا جائے۔ جس طرح کا نظام فوج میں ہے بالکل اسی طرح کا نظام ہمارے نارمل سول عوام کے لیے بھی بنایا جائے تاکہ یہ ظلم و بربریت کا یہ دروازہ بند ہو جائے۔ یہ بہت افسوس کی بات ہے۔ اور لبرل آنٹیوں اور عورت مارچ، یہ اسلام کو بدنام کرنے کے لیے تو باہر نکل سکتی ہیں لیکن کسی عورت کو حقوق دلوانے کے لیے یہ نہیں نکلیں گی، کیونکہ کوئی ان کی جیب نہیں بھرے گا، کوئی بھی نہیں بھرے گا۔ یہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے، یہ صرف ملک کو بدنام کرنے کے لیے، ادھر گند پھیلانے کے لیے، عورتوں کو ننگا کرنے کے لیے یہ صرف باہر نکلتی ہیں۔ یہ عورت کو حقوق دلوانے کا یہ صرف جھانسا ہے۔ خدا را ان سے بچے۔ اور پاکستانیوں، گھبرانے کا وقت ہے یہ، اس وقت آپ کو گھبرانا چاہیے کہ آج اس کے ساتھ ہوا ہے کل کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے۔ تو خدا را اس بات پہ نوٹس لے، اور تمام تاجر برادری جن کے پاس پیسے ہیں وہ اور کوئی ایسا کام کرے، جماعت اسلامی والے اور جو بھی اس کام میں آگے آئے گا اس کو ہم اپریشیٹ کریں گے، اس کو قیامت تک اس کو اس کا پھل ملتا رہے گا۔ خدا را ایسا قانون بنائیں کہ مظلوم جو ہے اس پہ ظلم نہ ہو سکے، مظلوم پہ ظلم نہ ہو سکے۔ اپنا اور اپنی آنے والی نسلوں کا دھیان رکھیں۔ آج سوچیں گے تو کل ان کو انصاف ملے گا۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔